बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरी 3 बेटियां थीं। शौहर की वफ़ात के बाद मैंने अपनी तीनों बेटियों को निहायत हिम्मत, हौसले और बर्दाश्त के साथ पाला था। मेरी तीनों बेटियां अब जवान हो चुकी थीं, शादी की उम्र को थीं, लेकिन मैं माँ होने के बावजूद भी उनसे इस बारे में कोई बातचीत नहीं कर पाती थी। मुझे ऐसा लगता था जैसा मेरी बेटियों और मेरे दरमियान एक अजीब सा अनजाना सा फासला आ गया हो। आज भी मैं अस्पताल से ड्यूटी करके लौटी तो घर में अंधेरा था। मुझे मेरी बेटियां कहीं नज़र न आईं तो मैं परेशान हो गई। मैंने सबसे पहले जाकर नरमीन का कमरे का दरवाज़ा बजाया, पर दरवाज़ा बंद था। फिर मैं अपनी बाकी दोनों बेटियों के कमरों में गई। बारी बारी उनके दरवाज़ों पर दस्तक दी, पर इन्होंने कमरे का दरवाज़ा नहीं खोला। फिर मैंने कमरों को धक्का लगाया, देखा तो कमरे तो अंदर से खुले। सब लड़कियां नरमीन के कमरे में थीं। नरमीन मेरी बड़ी बेटी थी, बाकी दोनों बेटियां छोटी थीं। मुझे ये हरकत अजीब सी लगी। मैंने तीनों को अलग अलग कमरे दे रखे थे, लेकिन आज वो सभी एक ही कमरे में जमा थीं। ज़रूर कोई परेशानी वाली बात होगी, मैंने दिल में सोचा, मगर समझ नहीं पा रही थी कि आखिर मेरी बच्चियों को क्या परेशानी ले डूबी है। आजकल तो वो मुझसे बात भी नहीं कर रही थी, हम साथ में खाना भी नहीं खा पाते थे। इसीलिए मैं परेशान हो गई। मैंने नरमीन के कमरे पर दस्तक तो दी, पर किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। मैं अपने कमरे में आई, मैंने खुद ही चाय बनाकर पी। थोड़ी देर के बाद मेरी छोटी बेटी नरमीन के कमरे से बाहर आई। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ के साथ ही मैं उठ खड़ी हुई। मेरी छोटी बेटी नादिया मेरे पास आई। मैंने पूछा कि नादिया, तुम तीनों ने कमरे का दरवाज़ा क्यों बंद कर रखा था? क्या बात है? कोई परेशानी है क्या? नहीं है क्या? नादिया ने मुझे नफ़रत भरी निगाहों से देखा और बोली, नहीं अम्मी, कोई परेशानी नहीं, हमारा माजी ही परेशानी है। कौन सा माजी बेटी? मैंने उससे पूछा, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया। मुझे अपनी बेटी का रवैया अजीब लग रहा था। आज से पहले मेरी बेटी ने मुझसे इस रवैये में बात नहीं की थी। मैंने सोचा कि शायद इन्हें पढ़ाई की फ़िक्र होगी, इसीलिए मुझसे ज़्यादा बात नहीं कर पा रही। मैं चुप हो गई। थोड़ी देर के बाद नरमीन के कमरे का दरवाज़ा फिर से बंद हो गया। मेरी तीनों बेटियां फिर से एक ही कमरे में बंद हो गईं। अब की बार मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ। मैंने जाकर नरमीन के कमरे पर ज़ोर ज़ोर से दस्तक दी। नरमीन ने ही कमरे का दरवाज़ा खोला। क्या बात है अम्मी, आप इतना तंग क्यों कर रही हैं हमें? आज तो मेरी बेटियों का रवैया ही मुझसे बदला हुआ था। बेटा, मुझे कुछ तो बताओ कि हुआ क्या है? अम्मी आप हमें तंग करना बंद कर दें, हम अपने मसले खुद हल कर देंगे, हमें आपकी ज़रूरत नहीं है। ये कहकर नरमीन ने मेरे मुंह पर ही दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि मेरी बेटियां मुझसे इतनी बदगुमान हो जाएंगी, वो भी एक ही दिन में। मैं अपने कमरे में आकर बैठी, अपने शौहर को याद करके रोने लगी। अगर वो होते तो मुझे अपनी बेटियों के हाथों यूं रुस्वा ना होना पड़ता। अब तो मुझे इन्हीं का सहारा था, मैं इनको छोड़ भी नहीं सकती थी। मेरा दिल खून के आंसू रोने लगा। मैं पता नहीं कब सोई। सुबह जब मेरी आंख खुली तो तकरीबन सुबह के 6 बज रहे थे। मुझे अंदाज़ा हुआ कि मैं किस कदर थक चुकी थी कि आते ही मैं सो गई। मैं उठकर बाहर आई तो घर में मामूल से ज़्यादा खामोशी थी। मुझे लगा कि मेरी बेटियों ने आज स्कूल नहीं जाना, नाश्ता भी नहीं बनाया होगा। लेकिन मैंने जाकर देखा तो सब लोग नाश्ता कर चुके थे, मैं ही रह गई थी। मैंने नहीं पूछा। ये सोचते ही मेरा जहन उलझ गया। आखिर मसला क्या है? मैं इन तीनों की बातें सुनूंगी, मैंने दिल में सोचा, क्योंकि आजकल मेरी तीनों बेटियां एक ही कमरे में रहने लगी थीं। पर इसकी नौबत नहीं आई। मैं किचन में ही खड़ी थी कि नादिया मेरे पास आई। उसका चेहरा उतरा हुआ था। मैंने उससे पूछ लिया, नादिया क्या हुआ? कहने लगी कि अम्मी, आपको घर की भी कुछ खबर है? आप हर वक्त लोगों के मसले हल करती रहती हैं, क्या कभी अपने घर के मसले जानने की कोशिश की है? नादिया की ये ज़ुबान बहुत नई सी थी। क्या मसला है बेटी? अम्मी, नरमीन आपी की तबीयत ख़राब है, रात से उन्होंने कुछ नहीं खाया और आप पूछ रही हैं कि क्या मसला है? आपको घर के मसले नज़र क्यों नहीं आते? आप बाहर के लोगों के साथ ही लगी रहती हैं। बस कर दो, मैंने बाहर के किसी शख्स के साथ कोई बात नहीं की। तुम इस तरह की फ़िज़ूल बातें मेरे सामने न किया करो।
میں ماں ہوں تمہاری، تم نہیں، یہ کہہ سامنے نہ کیا کرو، میں ماں ہوں تمہاری، تم نہیں، یہ کہہ کر میں نرمین کے کمرے میں گئی۔ دیکھا تو نرمین کا جسم بخار میں تپ رہا تھا، وہ لیٹی ہوئی خلا میں گھور رہی تھی، لگتا تھا جیسے کسی گہری سوچ میں گم ہو۔ کیا بات ہے بیٹی؟ میں نے اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا۔ پتہ نہیں امی، پیٹ میں بہت درد ہو رہا ہے۔ اچھا میں تمہیں قہوہ بنا دیتی ہوں۔ میں اٹھ کر جانے لگی تو نادیہ مشکوک انداز سے میری طرف دیکھ کر بولی، امی قہوے سے کام نہیں چلے گا، لگتا ہے کہ آپی کو بہت سخت کوئی تکلیف ہے، آپ انہیں ہسپتال لے کر کیوں نہیں جاتی؟ بیٹی ہسپتال تو میں لے جاؤں گی، لیکن وہاں کے ڈاکٹر مجھ سے بات نہیں کرتے سیدھے منہ، اور پھر میں اسے کیسے چیک کرواؤں گی؟ امی تو لازمی نہیں کہ ہم آپ کے ہسپتال جائیں، ویسے بھی آپ کی وہاں پر حیثیت ہی کیا ہے؟ ہم کسی پرائیویٹ ہسپتال میں چلے جاتے ہیں، کسی ڈاکٹر سے چیک کروا لیں گے، آپی کی طبیعت بہت خراب ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، چیک بعد میں کروائیں گے، پہلے میں اپنی بیٹی کو قہوہ اور پراٹھا بنا کر دیتی ہوں۔ یہ کہہ کر میں باہر آئی، میں نے آ کر ایک انڈا بھی ابالا اور آلو والا پراٹھا بنایا۔ اپنی بیٹی کے لیے میں اچھا سا ناشتہ بنا رہی تھی تاکہ اگر اسے کمزوری ہے تو دور ہو جائے، لیکن جیسے ہی میں نے ناشتہ بنایا میں نے دیکھا نادیہ پھر سے کچن کے دروازے پر کھڑی تھی، وہ فون سے کسی پہ بات کر رہی تھی۔ ٹھیک ہے آپ آ جائیں، ہم تھوڑی دیر میں آتے ہیں، نادیہ نے یہ کہا اور واپس اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں نے دیکھا نرمین اپنے بیڈ پر ہی بیٹھی اسی طرح خلا کو گھور رہی تھی۔ میں نے اس کے سامنے ناشتہ رکھا تو بولی، امی باہر ٹیکسی آ گئی ہے، ہم ہسپتال چلتے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ میں بہت بیمار ہوں، کوئی چیز اچھی نہیں لگ رہی اور ہر چیز دیکھ کے عجیب سی الٹی آتی ہے۔ میں اپنی بیٹی کی حالت دیکھ کر خود بھی پریشان ہو گئی۔ میں نے اسے تھوڑا بہت ناشتہ کھلایا اور کہا کہ چلو ٹھیک ہے، ہم ہسپتال چلتے ہیں، وہاں چل کر تمہارا چیک اپ کرواتے ہیں۔ میری چھوٹی بیٹی نادیہ ہمیشہ سے ہی موبائل کے کاموں میں بہت تیز تھی، گاڑی بھی اسی نے بک کی تھی اور ہسپتال سے اپائنٹمنٹ بھی اسی نے لی تھی۔ صبح سویرے ہم لوگ ہسپتال پہنچے، ہسپتال میں کوئی رش بھی نہیں تھا۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ چلو ہمیں کہیں پر جگہ تو ملی، مگر میری بیٹی نرمین نے میرے ساتھ اندر جانے سے انکار کر دیا، کہنے لگی کہ امی آپ یہیں پر رکیں، میں ندا کے ساتھ ڈاکٹر کے پاس چلی جاتی ہوں، وہ چیک کریں گے، دوا بتائیں گے، تو پھر میں آپ کے ساتھ اندر چلی جاؤں گی۔ یہ بات بڑی حیران کن تھی۔ خیر میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں باہر کھڑی ہو کر اپنی بیٹیوں کا انتظار کرنے لگی۔ وہ اندر چلی گئیں، 10 منٹ تک باہر نہ آئیں، مجھے تشویش ہوئی۔ تھوڑی بہت آوازیں ڈاکٹر کے کمرے سے آ رہی تھیں، ایسا لگتا تھا کہ میری بیٹی ڈاکٹر سے الجھ پڑ جانے ہی والی تھی کہ میری بیٹی نادیہ خود ڈاکٹر کے کمرے سے باہر آ گئی۔ اس کا چہرہ بہت پریشان تھا، وہ رو رہی تھی۔ کیا ہوا ہے بیٹی؟ میں نے اس کو سہارا دے کر پوچھا۔ امی ڈاکٹر عجیب عجیب باتیں کر رہا ہے۔ کیا کہہ رہا ہے بچے؟ میں نے اپنی بیٹی کو سینے سے لگاتے ہوئے کہا، تم پریشان نہ ہو، ہر بیماری کا علاج ہے۔ میں واپس ڈاکٹر کے کمرے میں گئی۔ جی ڈاکٹر صاحب، کیا بیماری ہے میری بیٹی کو؟ میرے کہنے کی دیر تھی کہ ڈاکٹر اٹھ کھڑی ہوئی۔ دیکھیے محترمہ، میں سمجھ سکتی ہوں کہ آپ ایک بیٹی کی ماں ہیں، یہ بات سننا آپ کے لیے مشکل ہو سکتی ہے، لیکن آپ کی بیٹی 2 مہینے سے امید سے ہے، اس کے پیٹ میں تو ایک بچہ پل رہا ہے۔ آپ کو شاید یہ نہیں معلوم، لیکن میں نے ابھی آپ کی بیٹی کا یورین ٹیسٹ کروایا ہے۔ ویسے تو یہ رپورٹ اتنا جلدی نہیں ملتی، لیکن کیونکہ ابھی لیب میں رش نہیں تھا اور کسی کا کام نہ تھا، تو یہ رپورٹ تو امید سے ہے اور مجھ سے کہہ رہی ہے کہ میں اسے کوئی ایسی دوا دوں کہ یہ بچہ ختم ہو جائے اور اسے اس گناہ سے نجات مل جائے۔ یہ سن کر میرے تو پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں ڈاکٹر صاحبہ؟ میری بیٹی بہت شریف ہے، آج تک اس نے کسی لڑکے سے بات نہیں کی، یہ بس کالج سے گھر اور گھر سے کالج جاتی ہے، اس کی اور کوئی سرگرمی نہیں۔ دیکھیے محترمہ، میں آپ کی بیٹی پر الزام نہیں لگا رہی، میں تو وہ بتا رہی ہوں جو کہ ٹیسٹ میں لکھا ہے، اور آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتی ہوں کہ میرے پاس اس قسم کی کوئی دوا نہیں کہ یہ بچہ ضائع ہو جائے، کیونکہ یہ ایک غیر قانونی بات ہے کہ آپ کسی عورت کو بچہ ضائع کرنے والی دوا دیں۔ سو میری طرف سے معذرت ہے، اب آپ لوگ جا سکتے ہیں۔ اس نے یہ کہہ کر میری بیٹی کو اٹھنے کا اشارہ کیا۔
मेरी बेटी रोने लगी। डॉक्टर साहिबा, ऐसी बात ना करें, मुझे तो कुछ महसूस भी नहीं हो रहा। मुझे लगता है कि मेरे अंदर कुछ नहीं, मेरा वजूद खाली है। आप ऐसी बात मत करें, मुझे दुख हो रहा है। और हाँ, वैसे भी मुझे नहीं याद पड़ता कि मैंने किसी लड़के से बात भी की हो। नरमीन की तो आंखों से इतने आंसू बह रहे थे कि मैं समझ नहीं पाई कि आखिर ये हो कैसे सकता है। मैं नरमीन को गुस्से में घर ले आई। घर आकर मैं नरमीन पर बरस पड़ी। मुझे सब कुछ सच सच बता दो। तुम्हें अपनी मरहूम बाप की कसम है, अपनी माँ को मत तड़पाओ, मत मुझे इस तरह से मेरे रिश्तेदारों के सामने जलीलो रसवा करो। मैं तुम्हारे अब्बा के बगैर बहुत अकेली, बहुत मजबूर और बेचारी हूँ। तुम ऐसी बातें करके मुझे दुख दे रही हो। मेरी बात सुनकर नरमीन रोने लगी। अम्मी, मुझसे कसम ले लें, कुरान पर हाथ लगवा लें, मैंने किसी लड़के से बात नहीं की। अगर आप चाहें, आप कहें तो मैं अपनी जान दे दूँ, आप पर मेरी जान कुर्बान। लेकिन मैं ऐसा करने का सोच भी नहीं सकती। और ये रिपोर्ट गलत भी तो हो सकती है। हो सकता है उस डॉक्टर को कोई गलतफहमी हुई हो। मुझे तो अपना आप बेगुनाह लगता है। मेरे अंदर ऐसी कोई चीज़ नहीं जिससे मुझे परेशानी हो, ना मेरे अंदर कोई तब्दीली आई है अम्मा। वो डॉक्टर ज़रूर झूठ बोल रही है। ये बात कहकर नरमीन फिर से रोने लगी। अच्छा, अब रो मत। अच्छा अभी तुम रो मत। ऐसा उन लड़कियों के साथ हो जाता है जिनके माँ बाप ने कोई गलती की हो। नादिया के मुंह से ये लफ्ज़ सुनकर मुझे बहुत बुरा लगा। ये क्या कह रही हो बेटी? हमने तो ऐसी कोई गलती नहीं की कि सज़ा हमारी बेटियों को भुगतना पड़े। तुम खामखा की बातों में मत आया करो। ये बातें, ये खुराफात किसने तुम्हारे कान में भरी है? ये सुनकर नादिया वहाँ से उठकर चली गई थी। मुझे न जाने क्यों अब कुछ दाल में काला लगने लगा था, क्योंकि आज तक मेरी बेटी नरमीन ने कभी किसी लड़के से बात भी नहीं की थी। वो बहुत किरदार वाली लड़की थी। खैर, मैं तो परेशान होना तो बनता ही था। मैंने सोचा कि डॉक्टर छोड़, मैं किसी दाई से ही पता कर लेती हूँ। खालदा दाई को हम लोग बरसों से जानते थे। अगले ही दिन मैंने उसे बुलाया। मैंने कहा, खालदा, घर में एक मुश्किल आन पड़ी है, मेरे घर आ जाओ। खालदा बहुत पहले मेरे ससुराल में मेरी मदद के लिए आया करती थी। मेरे ससुराल में अगरचे उसके अच्छे ताल्लुकात नहीं थे, लेकिन फिर भी वो हमेशा मेरी मदद करती थी। खालदा ताई तो जैसे तैयार बैठी थी, कहने लगी कि मैं कल ही आ जाती हूँ। तुम्हें तो वैसे चेक करने की ज़रूरत नहीं, तुम्हारा तो शौहर ही नहीं है। वो मुझ पर हंस रही थी। मैंने कहा, हंसो मत, मेरे लिए बहुत परेशानी का मौका है। मेरी बेटी के बारे में डॉक्टर ने अजीब बात कही है। खालदा ने मुझसे बड़ी दिलचस्पी के साथ पूछा कि डॉक्टर ने तुम्हारी बेटी के बारे में क्या कहा है। मैंने कहा कि लेडी डॉक्टर ने बताया है कि मेरी बेटी उम्मीद से है। कहने लगी, हाँ, सही कहते हैं, उनके पास गलती का कोई इम्कान नहीं होता। और फिर दाई की क्या औकात है डॉक्टर के सामने। ज़रूर तुम्हें डॉक्टर की बात ही माननी चाहिए। वैसे तुम्हारी बेटी की शादी कब हुई? मैंने कहा, खुदा का खौफ करो खालदा, मेरी बेटी की शादी नहीं हुई। हुई होती तो मैं तुम्हें न बताती क्या? मेरी बेटी के बारे में डॉक्टर ने ये बात की है, तभी तो मैं परेशान हूँ, वरना मैं तुम्हें बुलाती ही क्यों? ये सुनकर खालदा और ज़्यादा हैरानी का इजहार करने लगी। बोली कि हाँ, बात तो तशवीश वाली है, लेकिन चलो मैं भी आकर तुम्हारी बेटी को चेक कर लूँगी। अगले ही दिन खालदा मेरे घर आ गई। उसने आते ही मेरी बेटी को चेक किया। मायूसी से मेरे मुंह की तरफ देखने लगी। माफ़ करना बहन, लेकिन तुम्हारी बेटी का किरदार वाकई में ठीक नहीं। इसकी तो शादी नहीं हुई, ये पहले ही उम्मीद से हो गई है, तो फिर तुम क्या कह सकती हो? तुम्हारी बेटी की पाकदामनी की तुम कब सकती हो? तुम्हारी बेटी की पाकदामनी की तुम कब तक गवाही दोगी? ये तो सब कुछ कर कर आ चुकी है। अब बेहतर है कि तुम इसकी सफाइयाँ देना छोड़ दो। मैं ये सुनकर हक्का बक्का रह गई। बहुत हो गया है खालदा, तुम मेरी बेटी पर इल्ज़ाम लगा रही हो। अरे भाई, तुम किस किस से लड़ोगी? खालदा ये कहकर हंसने लगी। मुझे न जाने क्यों अब सब कुछ बहुत बुरा लग रहा था। दिल चाहा कि मैं अपनी ज़िंदगी ही ख़त्म कर लूँ, लेकिन मैं खालदा के सामने कमज़ोर नहीं पड़ना चाहती थी। मैंने उसे कुछ नहीं कहा, बस चाय पानी पिलाकर अपने घर से भेज दिया था। अगले ही दिन एक अजीब बात हुई। मैंने देखा छोटी बेटी नादिया किसी से फ़ोन पर बात कर रही थी।
نادیہ بھی بہت پریشان لگ رہی تھی۔ میں اس کے کمرے میں گئی تو وہ مجھ سے لپٹ کر رونے لگی۔ میں نے پوچھا کیا ہوا ہے؟ وہ آنکھوں میں آنسو لیے مجھے وہ بات بتانے لگی جسے سننے کے لیے میں تیار نہیں تھی۔ مجھے معاف کر دیں، جو غلطی نرمین باجی سے ہوئی ہے نا، وہی مجھ سے بھی ہو گئی اور اب میری بھی وہی حالت ہے۔ میں نے نادیہ کے چہرے پر زوردار تھپڑ دے مارا۔ نادیہ، یہ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ تمہیں شرم آنی چاہیے خود کے بارے میں ایسی باتیں کرتے ہوئے۔ میں پہلے ہی بہت پریشان ہوں اور تم ہو کہ مجھ سے ایسے بھیانک مذاق کر رہی ہو۔ امی، میں مذاق کیوں کروں گی؟ جو کہہ رہی ہوں سچ کہہ رہی ہوں۔ آپ میرے بارے میں اب یہ صفائیاں دینا سب کو چھوڑ دیں کہ میں آپ کی نیک یا پاک باز بیٹی ہوں۔ میں اپنے منہ سے اپنے جرم کا اعتراف کر رہی ہوں تو آپ کیوں میرے گناہوں پر پردہ ڈال رہی ہیں؟ کیا اپنی اولاد کے گناہوں پر پردہ ڈالنا کوئی اچھی بات ہے؟ میں تو نادیہ کی بات سن کر زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ سوچ نہیں سکتی تھی کہ میری اولاد اتنی بری نکلے گی۔ میرا شوہر تو بہت نیک انسان تھا۔ میں نے نادیہ کو کچھ نہیں کہا، میرے بس میں کوئی چیز نہیں تھی۔ میں خاموش ہو گئی۔ کہنے لگی کہ بس آپ نرمین کی شادی کریں، اس کے بعد میں بھی جس لڑکے سے کہوں گی آپ میری شادی کر دیجیے گا۔ اور ویسے بھی مجھے اس بات پر کوئی اعتراض نہیں ہے، کیونکہ آج کل کے لڑکے تو مشکل وقت میں ساتھ چھوڑ جاتے ہیں، لیکن حسان ایسا نہیں ہے، وہ میرا ساتھ دینے کو تیار ہے۔ میں اب اپنی بیٹی کی بات سن کر اس کے منہ پر تھپڑ بھی نہیں مار سکتی تھی۔ میں کیا کرتی؟ میں ایک ہاری ہوئی ماں تھی۔ میں نے خاموشی سے نرمین کے لیے ایک لڑکے کا رشتہ ڈھونڈنا شروع کر دیا۔ میں لڑکے کا رشتہ ڈھونڈنے میں کامیاب تو ہو گئی تھی، کیونکہ میرے جاننے والے بہت تھے، ہر کوئی مجھے جانتا تھا، میری عزت کرتا تھا۔ اسی لیے میں نے فوراً نرمین کے لیے ایک رشتہ ڈھونڈ لیا، پر مجھے کیا پتہ تھا کہ نرمین کی زندگی میں کیا لکھا ہے۔ رشتے والے لوگ مقررہ دن پر شام 5 بجے نرمین کو دیکھنے کے لیے آ گئے۔ نرمین اپنی طرف سے تیار کھڑی تھی۔ اس نے ایسی کوئی چیز نہیں کی جس سے کہ لڑکے والے پریشان ہوتے یا پھر اسے مسترد کر کے چلے جاتے۔ لیکن پھر نہ جانے کیا ہوا، اچانک ہی لڑکے کی ماں پھٹ پڑی۔ کہنے لگی کہ بہن، ہم تو تم پر بہت اعتبار کرتے تھے، پر تم نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا۔ تمہیں کیا لگا کہ ہمیں کچھ پتہ نہیں چلے گا؟ ارے ہم نے ایک دنیا دیکھی ہے۔ تمہارے اپنے ہی گھر میں کوئی تمہاری بات ماننے کو تیار نہیں۔ تمہاری بیٹی نے اپنے منہ سے اپنی بڑی بہن کی حقیقت بتائی ہے، اور تمہیں لگتا ہے کہ تمہاری بیٹی کو کسی کنوارے لڑکے کے ساتھ بیاہ دیا جائے تاکہ اس کے جرم پر پردہ پڑ جائے۔ تمہاری چھوٹی بیٹی نادیہ نے ہمیں سب سچ بتا دیا ہے۔ اب تم ہمارے منہ دوبارہ لگنے کی کوشش مت کرنا۔ وہ عورت مجھے باتیں سنا کر چلی گئی۔ میں کھڑی دیکھتی رہ گئی۔ نادیہ، تم ہوش میں تو ہو؟ یہ تم نے کیا کیا ہے؟ میں نادیہ کی طرف دیکھ کر پوچھا تو نادیہ کی آنکھوں میں عجیب سا انتقام تھا۔ بولی کہ امی، سچ ہی تو بتایا ہے، جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔ آپ ہی نے تو کہا تھا کہ جھوٹ پر کوئی رشتہ قائم نہیں ہوتا۔ میں سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ میرے اپنے ہی گھر میں میرے دشمن پیدا ہو گئے ہیں۔ یا اللہ، میں کہاں جاؤں؟ مجھے تو اب رونا آ رہا تھا۔ سوچ نہیں سکتی تھی کہ میری بیٹی ایسی نکلے گی۔ میں اب اپنی ہی بیٹی کو کیا کہتی؟ چپ ہو کر بیٹھ گئی۔ سب کچھ اللہ کے حوالے کر دیا تھا، لیکن شاید اللہ نے میرے سامنے وہ سب سچ لانا تھا جس کی وجہ سے چھپے ہوئے دشمن میرے سامنے آ گئے۔ اگلے ہی دن نادیہ روتی ہوئی میرے پاس آئی۔ مجھے ہاتھ جوڑ کر کہنے لگی، امی، مجھے معاف کر دیں، مجھ سے بہت بڑی خطا ہو گئی ہے، میں نے بہت بڑی بھول کر دی، میں کبھی خود کو معاف نہیں کر پاؤں گی۔ نادیہ مسلسل رو رہی تھی۔ میں نے وجہ پوچھی تو جو اس نے بات بتائی، میرے قدموں تلے سے زمین بھی نکل گئی اور سر سے ایک بوجھ بھی ہٹ گیا۔ اس نے بتایا کہ وہ امید سے نہیں ہے، نرمین بھی امید سے نہیں تھی، نہ ہی اس کے ساتھ واقعہ ہوا۔ اس نے یہ سب کچھ ڈرامہ رچایا تھا۔ نرمین کو جس دن وہ ہسپتال لے کر گئی، ایک حاملہ عورت کا سیمپل اس نے جا کر لیڈی ڈاکٹر کو دیا۔ لیڈی ڈاکٹر نے ٹیسٹ کرنے کے بعد کہہ دیا کہ یہ لڑکی امید سے ہے۔ ظاہر ہے وہ ایک ایسی عورت کا سیمپل تھا جو کہ خود امید سے تھی، لیکن سوال یہ اٹھتا تھا کہ میری بیٹی نے ایسا کیا کیوں؟ تو اس کا جواب اسے اپنی محبت کھونے کی صورت میں ملا تھا۔ میری نند کے بیٹے نے میری بیٹی کو محبت کے جال میں پھنسایا اور پھر اسے اپنی ماں کا بدلہ لینے کی خاطر استعمال کیا۔ اس کی ماں کا بدلہ کچھ نہ تھا، وہ بدلہ صرف اتنا تھا کہ میری نند کسی اور کو پسند کرتی تھی۔
ایک رات وہ شخص اس سے ملنے کے لیے آیا تو میرے شوہر کو مجھ پر شک ہو گیا۔ میں نے سب کچھ سچ سچ اپنے شوہر کو بتایا تاکہ مجھ پر الزام نہ آئے، لیکن میری نند نے یہ بات اپنے دل میں رکھ لی۔ شادی کے 25 سال بعد بھی وہ یہ بات نہیں بھولی۔ اس ذریعے میری بیٹی کو ایسے جال میں پھنسایا کہ میری بیٹی مجھ سے ہی ان کا بدلہ لینے پر تل گئی، تاکہ مجھے محسوس کروا سکے کہ بدنامی کا دکھ اور درد کیا ہوتا ہے۔ میں تو سوچ نہیں سکتی تھی کہ میری بچی اس حد تک گر جائے گی، لیکن صحیح بات ہے، جب بچوں کو توجہ گھر سے نہ ملے، باہر سے کوئی ہنس کر بات بھی کر لے تو بچے ماں باپ کے خلاف ہو جاتے ہیں۔ یہی کہوں گی کہ اپنی بچیوں کو اور اپنے بچوں کو رشتہ داروں کی فضول باتوں سے دور رکھیں، ورنہ وہ دن دور نہیں جب آپ کے بچے ہی آپ کے مخالف ہو جائیں۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔